तमाम वसाइल और इख्तियारात को अपने अंदर समेट कर उसका इर्तिकाज़ करके अगर वो समझते हैं कि फैसले सिर्फ हमारी ख्वाहिशात पर होंगे और अवाम को सिर्फ हम दिखावे के लिए दुनिया के सामने रखेंगे, ये खेल नहीं चलेगा। हमें जेल सुपरिटेंडेंट असद वड़ाइच ने मुलाकात नहीं करने दी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कैसे हैं आप? अल्लाह करे जहाँ रहें खुश खुरम रहें और शाद आबाद रहें। जस्टिस मुज़ाहिर अकबर अली नकवी के ख़िलाफ़ मामलात में पेशरफ्त हुई है, इस हवाले से क्या तफसील है वो भी आपसे ज़िक्र करते हैं। 9 मई के वाक़यात में मुलव्वस लोगों की ज़मानतें हो रही हैं, जबकि कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस के एलामिया में कहा जा रहा था कि हम उन लोगों को कैफ़र किरदार तक पहुँचाएँगे। इसके पीछे क्या तफसील है इसका भी हम आपसे जिक्र करेंगे। और एक खबर ये भी आई कि कुछ दहशतगर्द हमला करना चाह रहे थे अडयाला जेल पर, जिनको पकड़ लिया गया है और इस साजिश को नाकाम बना दिया गया है। इसकी क्या तफसील है ये भी आपसे जिक्र करते हैं। लेकिन उससे पहले मौलाना फजलुर रहमान साहब का बड़ा मजबूत मौक़िफ़ रहा है कि इस्टेब्लिशमेंट मदाखलत करती है और इलेक्शन के नताइज को तब्दील करती है अपना असर अंदाज होकर उसमें। और मौलाना साहब का ये मौक़िफ़ 2018 में भी था और 2024 में भी वो इसी मौक़िफ़ पर कायम हैं और उन्होंने बड़े मजबूत तरीके से इस मौक़िफ़ को कौम के सामने पेश किया है। सो आज पंजाब की जो उनकी जनरल कौंसिल है उसका इजलास हुआ, जिसमें ये करारदाद पेश की गई कि 8 फरवरी के इंतखाबात को हम मुस्तरद करते हैं और इस हवाले से इस्टेब्लिशमेंट की जो मदाखलत है उसकी भी भरपूर मजम्मत करते हैं और उसको मुस्तरद करते हैं। और ये कि इस हवाले से जो तहरीक चलाई जाएगी, पंजाब की जो जनरल कौंसिल है और JUI है वो इसमें हरावल दस्ते का किरदार अदा करेगी। ये याद रहे कि मौलाना फजलुर रहमान साहब इस हवाले से बड़ी भरपूर तहरीक चलाने का इंदिया दे चुके हैं। मौलाना फजलुर रहमान साहब का इस हवाले से मौक़िफ़ ये है कि चूँकि मुल्क जमहूरी है और जमहूरियत इसकी असास है, इस हवाले से अवाम की उमंगों और अवाम की राय को बिल्डोज करके अगर इस्टेब्लिशमेंट अपनी ताकत के बलबूते पर तमाम तर इख्तियारात अपने अंदर मरकूज करना चाहती है तो हम इसको किसी भी सूरत में कबूल नहीं करेंगे। अखलाकी और फिक्री और जज्बाती एतबार से एक कौम रहने दीजिए, हमें जबर की बुनियाद पर एक कौम नहीं रखा जा सकता। ये नजरिया गलत है। हमें अपनी एस्टेब्लिशमेंट से यही इख्तलाफ है, वो हमारे दुश्मन नहीं हैं, हमारे मुल्क के रहने वाले हैं, लेकिन तमाम वसाइल और इख्तियारात को अपने अंदर समेट कर उसका इर्तिकाज़ करके अगर वो समझते हैं कि फैसले सिर्फ हमारी ख्वाहिशात पर होंगे और अवाम को सिर्फ हम दिखावे के लिए दुनिया के सामने रखेंगे, ये खेल नहीं चलेगा। इसके बाद अगर बात की जाए मुज़ाहिर अकबर अली नकवी के हवाले से, तो उनके ऊपर जो करप्शन के इल्ज़ामात थे और सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की उस हवाले से आज एक मीटिंग भी हुई। उमूमी तौर पर यह होता है कि जिस जज के ख़िलाफ़ कोई इस तरह का मुकदमा आ जाए और वो मजबूत बुनियादों पर हो, तो उसमें यह होता है कि जज वो पहले इस्तीफ़ा दे देते हैं और वो चले जाते हैं। इससे उनकी पेंशन और मराआत उनको मिल जाती हैं और केस भी ख़त्म हो जाता है। लेकिन जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा साहब ने इस हवाले से कहा कि हम इनके ख़िलाफ़ भरपूर कार्रवाई करेंगे। सो उसकी कार्रवाई करते हुए आज जो रिपोर्ट पेश की गई है, जो कहा गया है सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में, उनमें कहा गया है कि हम इनके ख़िलाफ़ जो है वो इनको आगे ये ज़ाहिर केस चलेगा भी, लेकिन सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की जो मीटिंग में जो कहा गया उसमें उनको गिल्टी करार दे दिया गया है और मुज़ाहिर अकबर अली नकवी की छुट्टी करा दी गई है। सो अब एक लिहाज से कहा जा सकता है कि मुज़ाहिर अकबर अली नकवी की अब शामत आ गई है, ज़ाहिर आगे केस चलेगा। इस हवाले से अगर इस केस में जान न होती तो मुज़ाहिर अकबर अली नकवी कभी भी इस्तीफ़ा न देते। उनका इस्तीफ़ा इस बात का इंदिया है कि उनके केस में जान है और जो करप्शन के इल्ज़ामात हैं वो हक़ाइक़ पर मबनी हैं। कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस हुई, जिसका एलामिया में ये कहा गया था कि 9 मई के वाक़यात में मुलव्वस लोगों को इंसाफ के कटारे में खड़ा किया जाएगा। लेकिन आज लाहौर की इंसदादी दहशतगर्दी अदालत ने 33 लोगों को जो 9 मई के वाक़यात में मुलव्वस थे उनके ज़मानतें कर दी। अब इसके पीछे क्या कहानी है?
تو اس حوالے سے یہ کہا جا رہا ہے کہ اس کی تقریباً 2 قسم کے لوگ تھے جو 9 مئی کے واقعات میں ملوث تھے۔ پہلا وہ طبقہ ہے جو ڈائریکٹ حملہ آور تھے، جنہوں نے جناح ہاؤس پر جا کر حملہ کیا، وہاں پر توڑ پھوڑ کی اور اس کو جلاؤ اور گھراؤ میں جو براہ راست لوگ شامل تھے۔ یہ درجہ اول کے لوگ ہیں، ان کا ٹرائل ملٹری کورٹس میں ہو رہا ہے، بلکہ ملٹری کورٹس میں یہ 103 لوگوں کا ٹرائل مکمل ہو چکا ہے۔ اب ان کی جزا اور سزا کا فیصلہ ہونا ہے اور اس پر فیصلہ سنایا جانا ہے، لیکن چونکہ سپریم کورٹ کی طرف سے ابھی واضح احکامات نہیں آئے، اس وجہ سے ان کی سزا ابھی نہیں سنائے گی۔ جلد ہی جو ہی سپریم کورٹ کی طرف سے یہ فیصلہ آتا ہے جو فوجی عدالتوں کے حوالے سے ہے، تو فوری طور پر ان کو سزا دی جائے گی۔ تو جن 33 لوگوں کو ضمانت دی گئی ہے وہ اس طبقے سے نہیں ہے۔ دوسرا وہ طبقہ ہے جو آگے ہو کر حملہ نہیں کر رہے تھے، لیکن پیچھے سے حالہ شیری کر رہے تھے، ان کو اکسا رہے تھے یا ان کی حوصلہ افزائی کر رہے تھے، تو ان کا یہ فعل اینٹی ٹیررزم ایکٹ میں شمار ہوتا تھا۔ اب اینٹی ٹیررزم کے کورٹس میں جو اس طرح کے کیس تھے، ان کو اوپر ان کو ضمانتیں دی گئی ہیں اور یہ ان کی ضمانتیں ہوئی ہیں۔ جو اول درجے کے لوگ ہیں ان کی ضمانت نہیں ہوئی ہے۔ سو اس اعتبار سے اب یہ کہا جاتا ہے کہ جو اسٹیبلشمنٹ کا بیانیہ ہے یا کور کمانڈر کانفرنس کا جو اعلامیہ تھا، وہ ان لوگوں کے لیے تھا جو 103 لوگ ملٹری کورٹس میں شامل ہیں۔ البتہ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ عمران خان صاحب نے جب اس موقف کی تائید کی ہے کہ جو کور کمانڈر کانفرنس کا اعلامیہ ہے ہم اس کی بھرپور تائید کرتے ہیں، جو لوگ اس میں ملوث تھے ان کو قرار واقع سزا دینی چاہیے، اس حوالے سے لوگوں کا یہ کہنا ہے، وہ سے مبصرین کا، کہ عمران خان صاحب کا یہ موقف اس بنیاد پر قائم ہے کہ ایک تو جس طرح ڈونلڈ ٹرمپ کو جو ان کی مقبولیت تھی اس بنیاد پر جب انہوں نے کیپٹل ہل پر حملہ کیا، تو اس حوالے سے وہ اس پیرائی میں اپنے اس 9 مئی کے واقعات کو دیکھتے ہیں، کیونکہ ابھی ڈونلڈ ٹرمپ پھر سے الیکشن لڑنے کی تیاری کر رہے ہیں، تو جب ان کی اس پاپولیرٹی کی وجہ سے ان کے اس حملے کو امریکہ جیسے ریاست نے معاف کر دیا ہے، تو پاکستان کی ریاست تو ظاہر ہے اس حساب سے کمزور ہے، تو مجھے بھی معافی مل جائے گی۔ اور دوسری جو ان کا الزام ہے وہ یہ ہے کہ اب الیکشن کے بعد جب اتنا بڑا مینڈیٹ لوگوں نے ان کو دیا ہے کہ پی کے میں ان کی حکومت بن گئی ہے اور وفاق میں ایک مضبوط اپوزیشن کرنے کی طرف وہ جا رہے ہیں، سو ان حالات میں وہ اس گھمنڈ میں بھی ہیں کہ ریاست اب ان کے سامنے گھٹنے ٹیکنے پر مجبور ہوگی۔ تیسری بات جو مبصرین اس حوالے سے کہتے ہیں وہ یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ بھی شاید کوئی بڑا رد عمل نہیں دے سکے گی، چونکہ کافی ٹائم گزر چکا ہے۔ اب یہ کام 9 مئی کا یہ سیاسی انداز میں اس کو حل کیا جائے گا۔ تو جو اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے یا کور کمانڈر کانفرنس کے اعلامیہ میں جو بات کہی جا رہی ہے وہ ایک لحاظ سے دھمکی دی جا رہی ہے تاکہ اس طرح عمران خان صاحب کے ساتھ بارگیننگ کرنے میں معاملات آسان ہوں گے۔ اب آگے چل کر دیکھنا ہے کہ معاملات کس طرف جاتے ہیں۔ بہرحال جن لوگوں کی ضمانت ہوئی ہے وہ لوگ تھے کہ جو دوسرے درجے میں شامل تھے۔ اس کے علاوہ آج یہ بھی ہوا کہ شعیب شاہین صاحب اور ان کے ساتھ بہت سے MNAs حضرات گئے عمران خان صاحب کے ساتھ ملاقات کرنے کے لیے، لیکن ان کی ملاقات نہیں کروائی گئی۔ شعیب شاہین نے بعد میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے جہاں اس بات کی مذمت کی ہے، وہاں انہوں نے کہا ہے کہ ہم اس کو قومی اسمبلی میں بھی اس بات کو اٹھائیں گے، اور اس بات کی بھرپور انہوں نے مذمت بھی کی اور اس کی تادیبی کارروائی کے لیے بھی انہوں نے کہا ہے۔ بدقسمتی یہ ہے، ستم ظریفی یہ ہے کہ آج ہم لوگ کورٹ آرڈرز کے ساتھ یہاں پہ آئے ہوئے ہیں اپنے لیڈر سے ملاقات کرنے کے لیے، اور بحیثیت لیڈر آف دی اپوزیشن بھی اور MNAs حضرات میرے ساتھ یہاں پہ موجود ہیں۔ ہمیں جیل سپرنٹینڈنٹ اسد وڑائچ نے ملاقات نہیں کرنے دی۔ ادھر یہ خبر آئی کہ کچھ دہشت گرد پکڑے گئے جن کے پاس اسلحہ بھی تھا اور جن کے پاس مختلف نقشے بھی تھے، اور وہ اڈیالہ جیل پر حملہ کرنے کا ارادہ رکھتے تھے، اور یہ لوگ پاکستانی نہیں ہیں بلکہ افغانی ہیں۔ اس حوالے سے عمر چیمہ صاحب کی خبر یہ ہے کہ انہوں نے جب اس حوالے سے معلومات کی ہے تو اس میں کچھ حقائق نظر نہیں آ رہے۔ بقول عمر چیمہ صاحب کے یہ سارا ڈرامہ اس لیے رچایا جا رہا ہے کہ چونکہ عمران خان صاحب اڈیالہ جیل میں ہیں، یہاں پر وہ اسلام آباد قریب بھی ہے اور ہر وقت وکلاء کی ملاقاتیں ہوتی رہتی ہیں، عمران خان صاحب کا موقف بھی آ جاتا ہے، سو کہیں یہ پلاننگ کی جا رہی ہے کہ اس بات کو بہانہ بنا کر کسی دوسری ایسی جگہ پر عمران خان صاحب کو منتقل کیا جائے
کہ جہاں پر اس طرح کی آسانیاں نہ ہوں، ہر وقت وکلاء کی ملاقاتیں اور ہر وقت معاملات چلانے میں عمران خان صاحب کو آسانی نہ ہو۔ تو کہا یہ جا رہا ہے کہ ایک اعتبار سے یہ بات اس لیے کی گئی ہے کہ عمران خان صاحب کو کسی دوسری جیل میں منتقل کر دیا جائے گا۔ ہماری ویڈیو کیسی رہی؟ اگر آپ کو پسند آئے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔